رسول الكريم عليه السلام صيص سات بچي كز بچي صوراس كوري تراس زينب رقية أم كلثوم فاطمة عليهن الصلاة والسلام نيچي استري قاسم عبد الله إبراهيم عبد القاسم اس درد بڑ نیچو ایم سی پر عبد القاسم کنیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام تجیزا نوبت برہت نوبت بروی گزرو نوبت بروی اور پتہ سم کوڑی چور تما زانس تم پت زاو تر نبوی اندر یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گمیت تے تجیب اس تم عمر پاک تر وری اس گمیت نوبت کے اعلان مطلب ترى وريز قمت بنبي بنيم تيس نبوت نبوت نازل قمت تيس تزاو يو غبر عبد الله نالو بچ دوڑ وور ووتي صور سار صور هجريو إلا يه نبيوس مكة شريف صندر يكيا سب دو يه سب دو فوقت ايت پتی ونو بنيابة كفارو كي إن محمد صلى الله عليه وسلم قد أبتر يعني هو الأبتر کہ نوز بلا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسل چھنم ایمس اوز دے چیز تو مو دنوئی تو وائن پاکی نسو نسل جاد گیا ایمس تکوتا کال دیر نوز بلا یہ استیم کفار ونی خاکم بدن تو ایم بد بیئی اسلام اسلام ناوی تے تھی دیت رب اندب ان نشانی اکر ہوا لب تریسا چون تو دشمن جو سوی جو لائچ سوٹ سوی جو نسل سوٹ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیم دوڑور بچ دفن کرن یہ کس اکس بچ مل سند خطر شدت ام پتہ یعنی ست بچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ستو بچوں مز یمس بچس ش بچ پین پن اچن بروٹ کنیا پن زندگی اندر دہن کر امس کوتا اس گمو خان گئی تراز بچ تب بدس دویم کوڑ اس دویم کوڑ رقیہ اتگی وفات عثمان صبی گرواج زہجری اندر نبی کریم بدر پٹے واپس پکن صلی اللہ علیہ وسلم تم سے مدینہ واپس تے سوز دفن آمد کر تم بد گزرے زینب اس ابو العاص خادر نے رسول کریم سے بڑ کو گزرے تقریبا 8 ہجری اندر تم بد گزرے رسول کریم سے دیم کوٹ عثمان گنی سے دیم خادر ام کلثوم کل چھڑ گئی گئی شش پانچ شش ترے کوڑی گئی اور نیچی کس رہے اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہ نے کہا تمہیں خطوط بادشاہ تب تو بادشاہ کی مجھے مقوکس اس مصر بادشاہ اس بارے تمہیں دون پیسے مقوکس مقوکس تب جل خطوط سوزک تب سوز تب ہم نے ایمان کیا مگر تب سوز رسولی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوئی پلو سوزین پشاک یا سمین تب حدیث تحیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیس سوزن زکنیز اخ سوزن ماریا کبتیا اور بیس اس ناو سیریم اخ اس ماریا کبتیا بیس کیا اس ناو پدل دا مدینہ آواز سیریم پوچھ تو جس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنی طرف حدیتن حسان ابن ثابت درد العرس اور ماریا کبتیا یہ سرس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کم استو ام سی زاو نبی سند نیچو ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام چھو رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھو ڈوڑ وہر بچ مدینہ شریف سن کتا ہی گھر سندر پل صحابی نو یہ تیم رشن استمن اما یہ صحابی ہو ایک دو تیز تیز دون دون دبن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابنک ابراہیم ینزی روحا دبن تون گوبر کرن ماز کھو ابراہیم اس کی روح پر فہر والله صلی اللہ علیہ وسلم تیز تیز نہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم الى بيت الذي كان يترعرع فيه ابراهيم يتجرس نو پال نو پوس نو سیون ابراہیم سو گوبر اوڑ گئی دمن دمن مطلب تیز قدم فلما وصل اخذ بمهده المبارك تل توت وید یہ تلوک کی گبر تو تو کہتے ہیں پنی کوچ مبارک سن تقرب سوال دنیا از میں جا کاتی ہوتا شفا کھانا یہ انسان شفا یاد سب دیا تیس چھاکا اس کوچ آئیس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم
کہ تیوت وینٹیلیٹر یہ وینٹیلیٹر اندر لائف ایشور گسنک سری ایکوپمنٹس اپ ٹو ڈیٹ اس چا کہ تیوت وینٹیلیٹر اس کوچ چھ کھن چھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم چس کوچ اندر چھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنن کر نماز کھون عرب چھ ون اولادنا اکھ بات نا سین اولاد سے سین کہ نماز فكان صلى الله عليه وسلم وبدا وجعل ينظر اليه نبي كريم شمس يقول اسكن تالي تالي بشان وقد فارق الحياه اور ابيز جو شاكت انا لله وانا اليه راجعون كاتي كم سيدي كوشن سردار نبي مختار محمد مجتبى عليه الصلاه والسلام كوشن حكى فن بچسون موت بچي اچھا چشمان بارگل کیا لچ دار صحابہ دو انت یا رسول اللہ اچھو اس دوئی ودل نبی کریمو کیا فرمو انہ بی فراقیک یا ابراہیم لمحزون تو پر گبریا چاہیے نیر چھے سٹھا گمگی چاہیے نیر چھے سٹھا گمگی کچھ گمگی پنن گم حکا بچے یہ تھا کچس لیجن ایک یہ دیچے نبی کریم دو پان زیر کی بشوز گمگین ویس بشو گم پانون گم ہوکا تبدیل کرت خوشی مس اش مراد